بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم۔ میں اپنے دل کی گہرائیوں سے پورے پاکستان کے اپنے بھائیوں اور بہنوں کو اور پوری دنیا کے مسلمانوں کو اس حج کے موقع پر اور عید الاضحیٰ کے موقع پر دل کی گہرائیوں سے آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ہم سب اللہ تعالیٰ سے دست بدعا ہیں کہ وہ ہماری عبادات کو اور قربانیوں کو قبول فرمائے، آمین۔ آج جو ظلم و ستم فلسطین میں ڈھایا جا رہا ہے اور غزہ میں جو تقریباً 40,000 افراد کو شہید کر دیا گیا، جن میں ہزاروں شیرخوار بچے بھی تھے، اس سے بڑا ظلم اور زیادتی عصر حاضر میں دیکھتی آنکھ نے پہلے اس طرح کے دلخراش مناظر نہیں دیکھے۔ کشمیریوں کے اوپر جو ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، اس کی بدترین مثال عصر حاضر میں نہیں ملتی، اور کشمیر کی وادی کشمیری بھائیوں اور بہنوں کے خون سے سرخ ہو چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے اس کے حضور ہم سب دست بدعا ہیں کہ فلسطین کے عوام کو اور کشمیریوں کو ان کی آزادی کا حق ملے، تاکہ وہ ایک آزاد زندہ قوم کی طرح دنیا میں باقی اقوام کی طرح ترقی اور خوشحالی کی دوڑ میں آگے بڑھ سکیں۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، اپریل 2022 میں جب ہم نے اقتدار کی ذمہ داری سنبھالی تو اس وقت جو معاشی صورتحال تھی وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ ہم نے پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیا، اور اس کا سہرا میرے قائد میاں محمد نواز شریف اور 13 اتحادی جماعتوں کے زعماء کو جاتا ہے، جن میں جناب آصف علی زرداری صاحب، جناب بلاول بھٹو صاحب اور جناب مولانا فضل الرحمان صاحب اور تمام دیگر اکابرین۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ نہ صرف ہم نے وہ وعدہ نبھایا، آج پاکستان معاشی مشکلات سے آہستہ آہستہ نکل کر ترقی اور خوشحالی کے راستے پر گامزن ہو رہا ہے، لیکن یہ سفر نہ صرف مشکل ہے، نہ صرف طویل ہے، بلکہ حکومت کے اکابرین سے اور اشرافیہ سے قربانی کا تقاضا کرتا ہے۔ اور آج پوری قوم کی نظریں اس وقت حکومت پر جمی ہوئی ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان کی یہ معاشی مشکلات کو ختم کر کے ہم پاکستان کے اندر خوشحالی کا انقلاب لے کر آئیں۔ اس کے لیے میں آپ کو، جب سے ہم نے دوبارہ 8 فروری کے انتخابات کے بعد حکومت سنبھالی اور میں دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہوا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور آپ کے ووٹوں اور دعاؤں سے، تو ہم نے جو کچھ خدمت اس وقت تک انجام دی ہے، اس کے نتیجے میں جو مہنگائی ہے وہ
38% से आज 12% तक गिर गई है, जो कि बजाते खुद अल्लाह ताला के फज़ल करम से एक हकीर मगर बहुत खुशाइंद तब्दीली है। इसी तरीके से जो कर्ज़ों के ऊपर जो 22% जो इंटरेस्ट रेट था वो आज कम होकर 20% पे आ गया है। इससे मुल्क के अंदर सरमायाकारी को फ़रोग़ मिलेगा और इससे पाकिस्तान के जो कर्ज़े हैं उनके हुजूम में कमी आएगी और इस तरह मुल्क तरक्की के रास्ते पर तेज़ी से गामज़न होगा। ये हैं वो पिछले 3-3.5 महीने की जो हकीर कारकर्दगी, और आज 100 दिन हमारी हुकूमत को पूरे हो चुके हैं। और अभी आपने देखा कि कल अल्लाह ताला के फज़ल करम से पेट्रोल की कीमतों में मज़ीद कमी आई है। तकरीबन 10.5 रुपये फ़ी लीटर आवाम को फ़ायदा पहुंचा है और इसी तरह डीजल की कीमत भी तकरीबन 2.5 रुपये उसमें कमी आई है। और इससे क्या होगा कि महंगाई से परेशान आवाम, उनको कुछ रिलीफ मिलेगा, कुछ आसूदगी हासिल होगी। और मैं समझता हूँ कि ये अभी नाकाफ़ी है। पिछले 4 साल में जो महंगाई का तूफ़ान आया, जिसने गरीब घरानों में एक वक्त की रोटी को हासिल करना नामुमकिन बना दिया और आम आदमी, बेवा और यतीम, बुनियादी जो उनकी ज़रूरियात हैं उनके लिए उनको दिन रात बहुत तकलीफ़ पहुंची जा रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उससे न सिर्फ आइंदा भी मज़ीद रिलीफ और आसूदगी मिलने की बड़ी कभी तवक्को है, बल्कि हम इंशाअल्लाह मेहनत करेंगे ताकि पाकिस्तान के अंदर न सिर्फ महंगाई में कमी आए, न सिर्फ कारोबार आगे बढ़े, न सिर्फ सरमायाकारी को आगे बढ़ाया जाए, बल्कि जो हमारे मुल्क के अंदर इंतहाई काबिल, ज़हीन और फ़तीन करोड़ों बच्चे और बच्चियां हैं, उनको तालीम मुहैया करके जदीद अलूम से वाकफियत उनको हासिल हो और वो मेहनत के बलबूते पर वो अपने पाँव पे खड़े हों और बजाय अपने ख़ानदानों के ऊपर बोझ बने बल्कि उनका बोझ बांटें। ये है वो माशी सोच, ये है वो फ़िक्र मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की लीडरशिप में और हमारी इत्तेहादी जमातों की मुश्तरका काविशों के नतीजे में, जिससे कि हम इस सोच को आगे लेके बढ़ रहे हैं। मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, मैं समझता हूं कि माजी में झांक कर रोने धोने से कोई फायदा नहीं, मगर माजी के झरोकों से हमें एक सबक हासिल करना चाहिए, और वो ये है कि हमने माजी में क्या खोया और आइंदा उन गलतियों का अजाला करते हुए किस तरह हम पाकिस्तान को उसका खोया हुआ मकाम वापस दिलवाएंगे। मुश्किल ज़रूर है लेकिन नामुमकिन नहीं। अल्लाह ताला के फज़ल करम से अगर पूरी कौम इस बात का फैसला कर ले, पूरी कौम इस बात का एका कर ले, इत्तेहाद कर ले कि हमने ज़ाती नफ्सों को हमने ख़त्म करके हमने अपनी ज़ाती अना को
ख़त्म करके ذاتی مفادات سے بالا تر ہو کر اگر ہم نے پاکستان کے غریب عوام کی خدمت کرنی ہے تو میں آپ کو بلا خوف تردید یہ یقین دلا سکتا ہوں کہ بہت جلد وہ مقام آئے گا جس کا خواب حضرت قائد اعظم نے دیکھا تھا، جس کا خواب ان کروڑوں لوگوں نے دیکھا تھا جنہوں نے ہجرت کرتے وقت اپنے پیاروں کو گوایا، لاکھوں لوگ شہید ہوئے، اور آج حضرت قائد اعظم کے خواب کی تعبیر کے لیے ہم نہ صرف سنجیدہ ہیں بلکہ میں پوری پاکستان کو اس بات کا یقین دلانا چاہتا ہوں اور اس ذات باری تعالیٰ کو کہ جس کے قبضے میں ہماری جان ہے کہ اگر ہم محنت کریں گے، اظہار اور قربانی کا جذبہ لے کر چلیں گے تو کوئی مشکل ہمارے راستے میں رکاوٹ نہیں بنے گی، پہاڑ، دریا، سمندر کوئی ہمارے راستے کو روک نہیں سکے گا، مگر شرط یہ ہے کہ ہم صدق دل سے ہم فیصلہ کر لیں کہ ہم نے اس ملک کی تقدیر بدلنی ہے، محنت کرنی ہے اور قربانی اور احسار کا بھرپور مظاہرہ کرنا ہے۔ اس کے لیے حکومت وقت یعنی میری حکومت کا فرض اولی ہے کہ ہم شاہانہ اخراجات کا خاتمہ کریں، ہم ایسے تمام اداروں کا جس کا عوامی خدمت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں اس کا خاتمہ کریں۔ مثال کے طور پر پاک PWD، یعنی اندازہ کیجئے کہ نام کتنا معتبر اور محترم، مگر اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ ان اداروں میں شامل ہوتا ہے، یہ منسٹری، وفاقی منسٹری ان منسٹریز میں شامل ہوتی ہے جو زمانے بھر میں بدنام ہے کرپشن کے نام پر، اور اگر ان کا سالانہ اس منسٹری کا یعنی ان کی تنخواہیں اور پرکس اینڈ پریویلیجز یا ان کے جو الاؤنسز ہیں ملا کر یوں کہیے کہ اگر 2 ارب روپے ہوں، مگر ان کے جو ترقیاتی کاموں کے جو فنڈز ان کو دیے جاتے ہیں مختلف حوالوں سے، مختلف منسٹریز سے، وہ کئی 100 اربوں میں ہیں، اور یہ بات ایک طے شدہ بات ہے۔ اگر 100 ارب روپے کا ان کا ترقیاتی فنڈز کا ان کے پاس پول ہے تو 50% کرپشن کی نظر ہو جاتے ہیں، شاید اس سے بھی زیادہ۔ اب آپ بتائیے کہ یہ دردناک کہانی یہ آج کی نہیں ہے، یہ ایک دہائی کی نہیں ہے، یہ دہائیوں پر محیط ہے۔ اس لیے میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایسی تمام وہ منسٹریز یا ادارے جو عوامی خدمت کے بجائے جو ایک قوم کے اوپر بوجھ بن چکے ہیں اور نہ صرف بے جا اخراجات بلکہ کرپشن کا منبع بن چکے ہیں، ان کا خاتمہ آج ناگزیر ہو چکا ہے۔ ان کو ختم کرنا آج میرا فرض اولی ہے، لہٰذا اس کے اوپر ایک منسٹریل کمیٹی بنا دی گئی ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ اگلے 1.5-2 ماہ میں آپ کے پاس مثبت نتائج لے کر آؤں گا، اور ایسے تمام اداروں کا خاتمہ کر دیا جائے گا جو آج پاکستان کے اوپر بوجھ بن چکے ہیں، جو کروڑوں عوام کی جیب کے اوپر بوجھ بن چکے ہیں۔ ٹیکسز کے ذریعے ان کی تنخواہیں اور کرپشن کی نظر ہو جاتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک واحد ایسا قدم ہوگا کہ جو انشاءاللہ پاکستان کے اندر نہ صرف اربوں روپے کی بچت ہوگی بلکہ ترقی اور خوشحالی کی طرف ایک سنگ میل کی حیثیت رکھے گا انشاءاللہ۔ اور میرا آپ سے وعدہ ہے، زندگی رہی تو اگلے 1.5 ماہ میں انشاءاللہ بہت
सॉलिड फैसले इस हवाले से आपके पास मैं लेकर आऊँगा। मेरे इंतहाई काबिल एहतराम भाई और बहनों और बुज़ुर्गों, मैं भी चीन का दौरा करके आया हूँ और आप जानते हैं कि चीन पाकिस्तान का एक बहुत बाएतमाद दोस्त मुल्क है। इसी तरीके से इससे पहले मैंने बरादर ममालिक के दौरे किए। सऊदी अरब पाकिस्तान का एक इंतहाई बाएतमाद बरादर मुल्क है। वहाँ पर अरबों डॉलर के सरमायाकारी की कमिटमेंट्स हुई हैं। अभी मैं यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, वहाँ पर गया था और वहाँ पर अपने भाई जनाब मोहम्मद बिन जायद से मिलकर आया। उन्होंने भी 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी की कमिटमेंट की है। और जो इलेक्शन से पहले जो इंटरिम दौर था, उस ज़माने में उस वक्त के इंटरिम प्राइम मिनिस्टर काकड़ साहब भी तशरीफ़ ले गए थे। ख़ुद जो पाकिस्तान के सिपह सलार हैं जनरल आसिम मुनीर, वो भी तशरीफ़ ले गए थे। कुवैत भी और यूएई भी और सऊदी अरेबिया भी और अरबों डॉलर की कमिटमेंट्स लेकर आए थे। मैं आज आपको इंतहाई इत्मीनान से ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये कमिटमेंट्स अब हो चुकी और इस सरमायाकारी के इतने बड़े मौके को मुकम्मल तौर पर इससे फ़ायदा हासिल करने के लिए इसके ऊपर बड़ी संजीदगी से अमल पैरा होने के लिए हमने पूरा निज़ाम वज़े कर लिया है और SIFC के ज़रिए इंशाअल्लाह ये सरमायाकारी सनती शोबे में, ज़री शोबे में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में और मादनियात में ये सरमायाकारी इंशाअल्लाह अगले महीनों और सालों में इंशाअल्लाह होगी और उसके नताइज आपके सामने आएंगे। जिस तरीके से पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली की तरफ तेज़ी से गामजन होगा। मगर इससे पहले मेरे बुज़ुर्गों, भाई और बहनों, हमने उस माहौल को यहाँ पर यकीनी बनाना है जिसके ज़रिए सिर्फ बैरूनी सरमायाकारी नहीं, उससे पहले जो अंदरूनी सरमायाकारी है उसको हम यकीनी बनाएं। हमारे मुल्क के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े काबिल सरमायाकार हैं, सनतकार हैं, ताजर हैं, बड़े बड़े ज़हीन बैंकर्स हैं, फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं और ज़रई शोबे में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार कुदरती वसाइल से नवाजा है। पहले हमें जो पाकिस्तान की जो अपनी जो कुव्वत है, अपनी जो बसीरत है, अपने जो अज़हान हैं, अपनी मेहनत है, उसको हम इंशाअल्लाह फिलफौर बुरोकार ला रहे हैं ताकि अंदरूनी सरमायाकारी के साथ बैरूनी सरमायाकारी फिर बड़ी आसानी से पाकिस्तान के अंदर पूरे पाकिस्तान के अवाम को नज़र आएगी। इसके लिए हमें वो कैपेसिटी चाहिए थी, इसके लिए हमें वो एक्सपर्ट्स चाहिए थे जिसकी बदकिस्मती से इस मुल्क के अंदर बहुत ज़्यादा वो अवेलेबल नहीं थी। लेकिन इन 3.5 महीनों में मैं आपको ये बात बताने में बड़ी खुशी महसूस कर रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह न सिर्फ वो कैपेसिटी बड़ी तेज़ी से हमने पाकिस्तान में हम ले आए हैं बल्कि उसके ऊपर अमल पैरा है। मिसाल के तौर पर FBR, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, इसकी 100% डिजिटाइजेशन का काम जिम्मेदारी एक आलमी पाए की कंपनी के हवाले कर दी गई है और उसका मैंने कल एक इजलास किया है, उसका रिव्यू किया है। सिर्फ इस 100% डिजिटाइजेशन से जो इस मुल्क के ख़जाने में अरबों खरबों की महसूलात होनी चाहिए थी और जो कि इसके ना होने की बिना पर
वो करप्शन की नज़र हो रही थी और कोई ऐसा निज़ाम मौजूद नहीं था जो उसको सुपरवाइज कर सकता, उसको देख सकता, उसको रोक सकता, उसका सदेबाप कर सकता। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसका आगाज़ कर दिया है। सिर्फ यही नहीं, आप जानते हैं कि एफबीआर में ऐसे लोग जो नालायक थे और जो पाकिस्तान की जो दौलत वसाइल, जो मौजूदा टैक्स का निज़ाम है, उसके तहत वो वसूल करने में नाकाम रहे, उन सबको मैंने एक तरफ कर दिया और जो हमें बाकायदा रिपोर्ट्स के मुताबिक एजेंसीज की, उनके मुताबिक जो अच्छे बेहतरीन लोग थे उनको हम आगे लेके आए हैं। और मुझे ये बताने में खुशी महसूस हो रही है कि जो मौजूदा जो फाइनेंशियल ईयर है, रवां साल, इसमें महसूलात में यानी पिछले साल के मुकाबले में 30% ज़्यादा रेवेन्यू जमा हुआ है। ये बजाते खुद एक बड़ी खुशाइंद और हौसला अफजा बात है। और इसी को सामने रखते हुए हमने ये जो साल अब नया शुरू होने वाला है 2024-25, इसमें हमने महसूलात के टारगेट्स जो मुकर्रर किए हैं, देखने में तो वो बड़े चैलेंजिंग हैं, एम्बिशियस हैं, लेकिन इंशाअल्लाह मैं समझता हूँ कि हम ईमानदारी से मेहनत करेंगे और सब मिलकर हम महसूलात को की वसूली के लिए जदोजहद करेंगे और चोर बाजारी का खात्मा करेंगे, करप्ट प्रैक्टिस का खात्मा करेंगे, तो ये मज़ीद खरबों के महसूलात हासिल होंगे। हर जगह जाता हूँ तो खुदा के फजल करम से पहली बात उनसे ये करता हूँ, इंतहाई आर्जी से, मगर अल्लाह ताला की रज़ा और उसकी मेहरबानी से, इंतहाई एतमाद से कि मैं आपके मुल्क आया हूँ कर्ज़े लेने के लिए नहीं, बल्कि सरमायाकारी के लिए, और उसके लिए जितने लवाजमात हैं उसकी हमने भरपूर तैयारी की है। आइंदा हमारा आपका ताल्लुक बढ़ेगा सरमायाकारी की बुनियाद पर, ट्रेड की बुनियाद पर, कॉमर्स की बुनियाद पर, और इस तरह मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता कर्ज़ों की ज़िंदगी से निजात हासिल कर लेगा। ये मुश्किल है, नामुमकिन नहीं। दुनिया में ऐसी असर हाज़िर में मिसालें हैं जहाँ पर उन ममालिक ने सिर्फ एक दफ़ा IMF के आगे हाथ बढ़ाया, उसके बाद ज़िंदगी भर दोबारा वो IMF के पास नहीं गए। हम 24-25 मरतबा जा चुके हैं। आज मैं आपसे ये वादा कर रहा हूँ कि इंशाअल्लाह अगर हम सख्ती से अपने प्रोग्राम के ऊपर अमल पैरा हुए और जो हमने अहदाफ मुकर्रर किए हैं उसके ऊपर पूरी तरह हमने कमर कस ली, तो इंशाअल्लाह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जिस तरह 2017 में IMF को खैर बात कह दिया था, इंशाअल्लाह ये जो प्रोग्राम हम लेने जा रहे हैं ये शायद पाकिस्तान की तारीख में आखिरी IMF का प्रोग्राम होगा। उसके बाद हम फिर इंशाअल्लाह अपने पाँव पे खड़े होंगे और तरक्की की दौड़ में अपने हमसाया ममालिक को पीछे छोड़ेंगे इंशाअल्लाह। ये बात कोई जज्बाती नहीं है, ये बात मैं कोई अवाम को, आपको मुतासर करने के लिए नहीं कर रहा। पहले मैं अपने आप से मुखातिब हूँ, फिर मैं अपने बुजुर्गों, भाइयों और बहनों से उनसे मुल्तमिस हूँ कि आएँ इस दौड़ में हम शरीक हों और उन ममालिक को पीछे छोड़ जाएं जो कि हमसे पीछे थे मगर आगे निकल गए। और ये बात मैं समझता हूँ कि तारीख के औराक से साबित है। तारीख उठाकर देख लें, जर्मनी और जापान दूसरी जंग अजीम के बाद उनको तहस नहस कर दिया गया। दे वर रेज्ड टू ग्राउंड, मगर उन्होंने अपनी शिकस्त को मेहनत में बदल दिया और आज वो दोबारा और जो सुरिया से बातें कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि यही मिसाल पाकिस्तान के लिए काफ़ी है। और उससे बढ़कर हमारा जो दीन, हमारा कुरान करीम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना, उसकी तालीम हमें यही मिलती है कि मेहनत करो, मेहनत करो, मेहनत करो, इंसाफ करो और कौम को खुशहाल करो। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, आज
وہ وقت آ چکا ہے اور انشاءاللہ ہم چین سے 3 لاکھ نوجوان پاکستانی بھائیوں اور بہنوں کو انفارمیشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے ہر سال ٹریننگ دلوائیں گے اور ان کو ہنرمند بنائیں گے اور پھر ان کو اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کا ان کا موقع ملے گا. ہر سال 3 لاکھ نوجوان بچوں اور بچیوں کو. اسی طریقے سے اس ملک کے اندر ہم انفارمیشن ٹیکنالوجی کو پورے پاکستان میں پھیلائیں گے تاکہ یہ جدید علوم جس کے ذریعے اب دنیا ترقی کے راستے پر بڑی تیزی سے گامزن ہے، پاکستان اس دور میں اور اس دوڑ میں شریک ہو جائے. اس کے لیے چند انتہائی اہم جو فیصلے ہیں اس کے بارے میں اب بات کرنا چاہوں گا آپ سے کہ کو اور صنعتی اور زرعی مصنوعات کو سستا بنانے کے لیے اور ہماری جو ایکسپورٹ بیسڈ انڈسٹری ہے اس کی مصنوعات کو عالمی منڈیوں میں کمپیٹیٹو بنانے کے لیے، یعنی ان کی جو پیداواری لاگت ہے ان کو کم کرنے کے لیے ہم نے بڑی محنت اور ارکریزی کے ساتھ ان کے لیے بجلی کی قیمت کم کی ہے اور یہ ایک تاریخی قدم ہے. تقریباً 10.5 روپے فی یونٹ بجلی کی قیمت ملک کے اندر تمام صنعتوں کے لیے، چاہے وہ لوکل کنزمپشن کے لیے ہے یا ایکسپورٹس کے لیے ہے، ان کے لیے 10.5 روپے فی یونٹ بجلی کی قیمت کم کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے. یہ ایک کوانٹم جمپ ہے اور اس سے تقریباً ان صنعتوں کے اوپر 200 ارب روپے کا بوجھ کم ہو جائے گا اور عالمی منڈیوں میں مجھے پورا یقین ہے کہ ہماری جو ایکسپورٹ جو ہیں وہ اب انشاءاللہ ان کو فروغ ملے گا. اور اس بجٹ کی ایک اور اچھے ہونے کی تصدیق یہ ہے کہ ہمارا جو اسٹاک ایکسچینج ہے وہ اپنا بجٹ کے اعلان ہونے کے بعد ایک موقع کے اوپر 76,000 پوائنٹس پر پہنچ گیا، جو تاریخ کا سب سے بڑا، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا وہ پوائنٹ تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کاروباری حضرات نے، تجارتی گروپس نے، سب نے اس بجٹ کے اوپر ایک انڈورسمنٹ دی ہے اور ہم نے بعض ایسے جو ایریاز ہیں جہاں پر کبھی ٹیکس لگا نہیں تھا اور وہاں پر سٹہ بازی ہوتی تھی اور ریل اسٹیٹ میں اربوں خربوں وہاں پر سرمایہ کاری ہوئی، نہ وہاں پر کوئی دھیلے کی امپلائمنٹ، نہ وہاں پر کوئی کاروبار، کچھ نہیں، صرف فیوچر میں، مستقبل میں بیٹھے بٹھائے اربوں روپے کے منافع کمائے جا رہے ہیں. اور دوسری طرف غریب آدمی ایک وقت کی روٹی کو ترستا ہے اور دوسری طرف سیلڈ کلاس بے بس ہے کہ اس کے اوپر ٹیکس لگتا ہے اور دوسری طرف اشرافیہ، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے تمام شاہانہ اخراجات وہ بڑے آرام سے استنبول میں اور دوسری جگہوں پر شادیاں ہو رہی ہیں اور یہاں پر ایک غریب آدمی کے لیے اپنی بیٹی کے ہاتھ پیلے کرنے کے لیے 2 تولہ سونا تو بڑی دور کی بات ہے، ایک سنگل ڈش کھانا کھلانے کے لیے براتیوں کو، وہ ان کے لیے ممکن نہیں. تو یہ جو تفاوت ہے، یہ جو فرق ہے امیر اور غریب کا، جب تک اس کو ہم کم نہیں کریں گے میرے بزرگوں اور بھائیوں، پاکستان صحیح معنوں میں ایک رفاہی مملکت نہیں بن سکتی، صحیح معنوں میں قائد کا پاکستان نہیں بن سکتا. اور وہ لاکھوں روحیں جنہوں نے پاکستان کے لیے جان دی تھی، وہ اپنی قبروں میں ان کو سکون نہیں ملے گا. اس لیے ہم نے الحمدللہ اس بات کا اب فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے زرعی پیداوار کے لیے بے پناہ ہم نے کاوشیں کرنی ہیں، آئی ٹی کی برآمدات کے لیے نئے ریکارڈ قائم کرنے ہیں. میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ اس
मई के महीने में हमारे जो अजीम पाकिस्तानी जो मुल्क से बाहर हैं, उन्होंने इस मई के महीने में 3 अरब डॉलर की रेमिटेंसेस पाकिस्तान भिजवाई हैं। तो ये इस बात का नाकाबिले तरदीद सबूत है कि उनको पाकिस्तान की इस हुकूमत के ऊपर एतबार है और उनको ये यकीन हो चला है कि इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले वक्तों में हालात बेहतर होंगे और मुल्क पाकिस्तान अजीम बनेगा। इसी तरीके से तालीम के मैदान में मैंने एमरजेंसी का नफाज किया है। जो पंजाब में पंजाब एजुकेशन एंडोमेंट फंड था, यतीमों गरीबों के लिए जो इंतहाई काबिल बच्चे और बच्चियां थी, मगर उनके वालिदैन के पास ऐसे वसाइल नहीं थे जिससे कि उनको आला तालीम दिलवा सकते। हमने पंजाब में 20 अरब रुपए के वज़ाइफ ऐसे हज़ारों लाखों बच्चों और बच्चियों को दिए थे। आज उसको हमने पाकिस्तान एंडोमेंट फंड बना दिया है, वो कायम हो चुका है। और अब इंशाअल्लाह आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान जो माजी में जो फाटा था, अब जो जम हो गया है केपी में, वहाँ पे उनके बच्चों और बच्चियों को, बलूचिस्तान के दूर दराज गरीब इलाकों के बच्चों और बच्चियों को, उनको इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान एजुकेशन एंडोमेंट फंड के ज़रिए उन लाखों बच्चों और बच्चियों के लिए तालीम के दरवाजे खुल जाएंगे। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, हमने अगले 5 साल का जो एजेंडा है और जो मिशन है, उसका आगाज़ हम कर चुके हैं और उसकी बाज़ इशारे मैंने अभी आपकी खिदमत में पेश किए कि हमने ये फैसला किया है कि ऐसे वो तमाम इदारे जो इस मुल्क के लिए अरबों रुपए के, कई 100 अरब रुपए के खसारे का बायस बन रहे हैं पिछले कई दिहाइयों से, उनको प्राइवेटाइज करके, यानी उनको बेचकर हम वो रकूम वसूल करेंगे इंशाअल्लाह। न सिर्फ इस तरह पाकिस्तान की माशी हालत बेहतर होगी, बल्कि ऐसे मंसूबे जहां पर वसाइल दस्तयाब नहीं, मगर वो मंसूबे पाकिस्तान की तरक्की के अंदर बहुत बड़ा हिस्सा डाल सकते हैं। जिस तरह दासू डैम है, जिस तरह दयामेर भाषा डैम है, जिस तरह पूरे मुल्क के अंदर आईटी का जाल बिछाना मादनियात है, हम इन तमाम ऐसे मंसूबों को जहां पर हर साल कई 100 अरब रुपए डूब जाते हैं, उनको हम बेचकर इंशाअल्लाह वसाइल हासिल करेंगे। और ऐसे मंसूबों के ऊपर जहां पर पाकिस्तान की तरक्की का इन्हिसार है, उनको इंशाअल्लाह उन मंसूबों को हम फरोग देंगे। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, हमने ये फैसला किया है कि हुकूमत पाकिस्तान अपनी तरफ से खलूसी दिल से जहां जहां अखराजात की बचत हो सकती है, उसको हम वहां पर अखराजात बचाएंगे और सादगी को अपना ओढ़ना बिछौना बनाएंगे। हुकूमत पाकिस्तान अब मजीद कारखाने नहीं लगाएगी, कारोबार नहीं करेगी, बल्कि अपना वो रोल यकसर तब्दील कर लेगी कारोबार को फ़रोग देने के लिए, निजी शोबे में, तजारत को निजी शोबे में फ़रोग देने के लिए। इंशाअल्लाह हम प्राइवेट सेक्टर को, हुकूमत पाकिस्तान उनके कदम के साथ कदम मिलाकर चलेगी, उनको फैसिलिटेट करेगी, उनकी मदद करेगी, जो कि किसी भी एक जानदार हुकूमत का काम होता है, ताकि प्राइवेट सेक्टर इस मुल्क के अंदर ज़राअत, सनत, तरक्की, तजारत को आगे लेकर चले और हम वो काम करेंगे जिससे कि हर जगह छाप लगेगी मेड इन पाकिस्तान। तो ये है वो एक खाका जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता था आज मेरे बुजुर्गों, भाइयों और बहनों। मगर ये कोई आसान रास्ता नहीं। माजी में हमने देखा कि जब भी तरक्की और खुशहाली का सफ़र शुरू हुआ, चाहे वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की 3 हुकूमतें थीं जिनमें बेपनाह
ترقی اور خوشحالی کے کام کیے گئے یا دوسری حکومتیں تھیں، لیکن جب بھی ایسا ترقی کا سفر شروع ہوا تو کوئی نہ کوئی حادثہ ہو گیا، رکاوٹیں آئیں، کوئی سانحہ ہو گیا جس سے کہ وہ ترقی کا راستہ نہ صرف مفقود ہو گیا بلکہ ہم پھر دوبارہ ہم پیچھے کی طرف ہم چل پڑے۔ مجھے اللہ تعالیٰ کے ہاں کامل یقین ہے کہ اب دوبارہ اس طرح کی کوئی صورت پاکستان کی ترقی کے راستے میں رکاوٹ نہیں بن سکے گی، اور جو آپ کی محنت کا پھل انشاءاللہ اس دفعہ آپ کو ملے گا، اور ترقی کی اس منزل تک ہم کس طرح پہنچیں گے اور ان رکاوٹوں کو کس طرح دور کریں گے، ان کا میں آج اگر ذکر نہیں کروں گا تو یہ پھر ترقی اور خوشحالی کی کہانی نامکمل ہوگی۔ تو اس کے لیے میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، آپ کی ترقی اور ملکی استحکام کو دشمن ہر وہ دہشت گرد ہے جو بدامنی پیدا کر کے اس ملک سے سرمایہ کو بھگانے میں مگن ہے۔ ترقی کا دشمن ہر وہ اسمگلر ہے جو پاکستان کی معیشت میں ڈکیتی کی واردات کرتا ہے، ہر وہ بدعنوان ہے جو قوم کو کنگال کر کے اپنی جیب بھر رہا ہے، بجلی گیس کا ہر وہ چور ہے جس کی چوری کی سزا ایمانداری سے بل ادا کرنے والوں کو مل رہی ہے، ہر وہ منافع خور ذخیرہ اندوز ہے جو قوم کو مہنگائی کے ذریعے لوٹتا ہے۔ آپ کی ترقی کے دشمن سالانہ اربوں روپے کے خسارے کا شکار نااہل اور بدعنوان وہ سرکاری شعبے اور ادارے ہیں جس کی قیمت آپ کو ادا کرنی پڑتی ہے، اور سالانہ ادا کرنی پڑتی ہے، کروڑوں میں نہیں، اربوں میں نہیں، کھربوں میں آپ کو ادا کرنی پڑتی ہے۔ اور ہر وہ ٹیکس چور ہے جو صرف پاکستان سے کمانا چاہتا ہے لیکن اس کا حق اسے دینے کو تیار نہیں، سرکاری خزانے سے تنخواہ لے کر عوام کی خدمت کا فرض پورا نہ کرنے والا اہلکار ہے۔ آپ کا دشمن وہ ہے جو شہداء اور غازیوں کی توہین کرتا ہے۔ سیاسی عدم استحکام آپ کی ترقی اور خوشحالی کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ لہذا میں سلام پیش کرتا ہوں ہر اس عظیم پاکستانی کو جو ٹیکس دے کر ملک و قوم سے وفاداری نبھاتا ہے۔ میں سلام پیش کرتا ہوں ہر اس ایماندار اور قابل اور عظیم افسر کو، ایک کلارک کو جو تنگ دستی میں وقت گزار کر بھی فرض نبھاتا ہے۔ میں ہر اس عظیم شہری کو سلام پیش کرتا ہوں جو اپنا پیٹ کاٹ کر گیس اور بجلی کے بل ایمانداری سے ادا کرتا ہے۔ میں سلام پیش کرتا ہوں ہر اس عظیم دکاندار کو، تاجر کو اور کاروباری کو اور سرمایہ کار کو جو قوم پر مہنگائی کا ظلم نہیں ڈھاتا۔ میں سلام پیش کرتا ہوں ان عظیم شہیدوں کو جو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اپنی جانیں دن رات قربان کر رہے ہیں۔ خراج تحسین ہے ان عظیم سیاسی جماعتوں کو اور ان کے زعماء کو جنہوں نے ریاستی مفاد پر سیاست قربان کر دی، جس طرح میاں محمد نواز شریف نے پچھلے دور میں 16 مہینے میں اپنے باقی سیاسی زعماء کے ساتھ اپنی سیاست قربان کر دی مگر پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیا۔ میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، ہم نے مستقبل کا راستہ طے کر لیا ہے جس پر پوری ایمانداری اور سختی سے ہم چلیں گے۔ عوامی پیسے پر عیاشی نہیں ہوگی، قوم کا ایک ایک دھیلا امانت جان کر صرف اور صرف آپ کی ترقی اور خوشحالی کے اوپر خرچ کریں گے۔ نجی شعبے کے کاروبار کو فروغ اور سہولت دیں گے۔
انشاءاللہ سرخ فیتے اور بدعنوانی کا خاتمہ کریں گے۔ قرض اور امداد کے بجائے تجارت ہمارا ذریعہ آمدن ہوگا اور انشاءاللہ یہ ہو کر رہے گا۔ شفاف نجکاری کا عمل مزید تیز ہوگا۔ اربوں روپے کا خزانہ قوم پر نہیں لا دیں گے۔ ملکی وسائل پر انحصار، ان کی مقدار، معیار اور استعمال کو بڑھائیں گے تاکہ درآمدی اخراجات کو بہت کم کیا جا سکے۔ اور میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، 5 سال میں انشاءاللہ نوجوانوں کو تعلیم، ہنرمندی اور روزگار دے کر بے روزگاری کی کمر توڑ دیں گے، غربت کی کمر توڑ دیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا۔ اور میں میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، ختاماً اپنے ذاتی اور سیاسی تجربے کی بنیاد پر بلا خوف تردید کہہ سکتا ہوں، آزمائشوں سے گزرے بغیر زندگی میں آسودگی، خوشحالی اور کامیابی کی منزل نہیں حاصل ہو سکتی۔ لہذا مسلسل محنت، جدوجہد، قربانی اور احسار کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنانا ہوگا۔ صرف اسی صورت میں خوشحالی ہمارے قدموں کو چھوئے گی انشاءاللہ۔ سب آج جو ہم فیصلے کر رہے ہیں تو یہ سب ہم اپنے بچوں کے روشن مستقبل اور پاکستان کو فلاحی ریاست بنانے کے لیے کر رہے ہیں، جو قیام پاکستان کا اصل مقصد ہے، جو بابائے قوم حضرت قائد اعظم کی قیادت میں برصغیر کے مسلمانوں کا خواب تھا، جس کے لیے کروڑوں مسلمانوں نے عظیم قربانیاں دی۔ میرا آپ سے خلوص دل کے ساتھ اور اس خالق کو، مالک کو، جس کے قبضے میں ہماری جان ہے، آپ سے یہ عہد ہے کہ آپ اور آنے والی نسلوں کا مقدر روشن کرنے کے لیے، پاکستان کا مستقبل تابناک کرنے کے لیے کڑے سے کڑا فیصلہ کروں گا اور کوئی پریشر برداشت نہیں کروں گا۔ جو قربانی دینی پڑے وہ انشاءاللہ ہم مل کر دیں گے، لیکن قوم اور ملک کی تقدیر ضرور بدلیں گے اور انشاءاللہ پاکستان جلد ایک عظیم قوم بنے گی۔ مگر میں یہ کام اکیلا نہیں کر سکتا۔ جس طرح آپ مجھ پر اعتماد کر رہے ہیں، اسی طرح ہر قدم پر مجھے آپ کی معاونت چاہیے، آپ کی مدد درکار ہوگی، آپ کی رہنمائی چاہیے ہوگی۔ اس کے بغیر یہ ایک عظیم خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ مجھے امید واسق ہے کہ انشاءاللہ آپ کی رہنمائی اور آپ کی محبت اور آپ کا ساتھ میرے ساتھ ہر لمحے ہوگا۔ اس جدوجہد کا آغاز حکومت اور اشرافیہ سے کیا جا رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں یہ سب آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے ہفتوں اور مہینوں میں کیا کیا بڑی تبدیلیاں ہونے والی ہیں۔ پاکستان کے قومی مفادات کا تحفظ، قوم کے اتحاد، قیادت اور اداروں کی یکسوئی اور مل کر کام کرنے کی وجہ سے انشاءاللہ ممکن ہوگا۔ اور اب تک ان 3.5 مہینوں کی جو کامیابیاں ہیں، حقیر کامیابیاں، وہ اسی اتحاد اور یکجوئی اور یکجہتی کی مرہون منت ہے۔ آئیں آج کے دن یہ فیصلہ کریں، سب مل کر یہ عہد کریں کہ 5 سال میں ملک اور قوم کا مقدر ہم مل کر بدل دیں گے، باتوں سے نہیں، صرف کام، کام اور کام سے۔ سیاہ رات نہیں لیتی نام ڈھلنے کا، سیاہ رات نہیں لیتی نام ڈھلنے کا، یہی تو وقت ہے سورج تیرے نکلنے کا۔ پاکستان پائندہ باد۔ اللہ تعالیٰ